السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. محترم سامعین، یہ ایک گروپ کے اندر ایک بھائی نے سوال کیا ہے، بلکہ وہ اپنے ایک عقیدے کی تائید کے لیے ایک قرآن کی آیت اور حدیث سے یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت بھی تقسیم کر سکتے ہیں اور دنیا کی جو چیز ان سے مانگی جاتی وہ اپنی مرضی سے تقسیم کر سکتے تھے، سب کچھ اختیار ان کے پاس تھا، وہ مختار کل کا عقیدہ ثابت کرنا چاہتے تھے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7، میں اس کا ترجمہ تھوڑا سا پڑھ دیتا ہوں تاکہ اسی آیت سے ہی ہمیں پورے مسئلے کی وضاحت ہو جائے گی انشاءاللہ. هو الذی انزل علیک الکتاب، وہی ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی کتاب نازل کی. منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب، جس میں کچھ آیات محکم ہیں یعنی واضح ہیں، جو اس کتاب کی اصل بنیاد ہے. وأخر متشابہات، اور کچھ دوسری متشابہات یعنی غیر واضح ہیں. فأما الذين في قلوبهم زيغ، پھر جن لوگوں کے دل میں ٹیڑھ ہے، فيتبعون ما تشابه منه، وہ ان میں سے انہی آیتوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں جو متشابہ ہیں یعنی غیر واضح ہیں. ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويلي، ان کا مقصد محض فتنے اور تاویل کی تلاش ہوتا ہے. وما يعلم تأويله الا الله، حالانکہ اللہ کے سوا کوئی بھی ان کی تاویل نہیں جانتا. والراسخون في العلم، اور جو لوگ علم میں پختہ ہیں وہ کہتے ہیں، يقولون وہ کہتے ہیں، آمنا به، ہمارا ان متشابہات یعنی ان متشابہ آیات پر ایمان ہے. کل من عند ربنا، یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہیں. وما يذكر الا اولو الالباب، اور نصیحت تو عقل مند ہی حاصل کرتے ہیں. اب اس آیت سے دو قسم کے لوگ، ایک علم میں پختہ اور دوسرے وہ لوگ جو جن کے دلوں میں ٹیڑھ پن ہے. اب ٹیڑھ پن جن کے دلوں میں ہوتا ہے، کجی ہوتی ہے، وہ ایسی آیات کو سامنے رکھ کے، ایسی آیات پیش کر کے، حدیث پیش کر کے جن کے اندر متشابہات ہوتے ہیں، تو وہ مسئلے کو الجھانے کی کوشش کرتے ہیں، جو چیز نہیں ہوتی اس کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو من ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویل، ان کا مقصد صرف فتنے اور تعویل کی تلاش ہوتا ہے. معزز سامعین، یہ آیت کریمہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 ہے جو آپ کے سامنے میں نے پڑھی. اب میں وہ آیات پڑھتا ہوں جن کے اندر یہ بات موجود ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود اعلان کرتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں. قل، یہ سورہ انعام ہے، 7 سپارہ ہے، اور آیت نمبر ہے 50. قل، اے نبی کہہ دیجئے، لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، اور یہ پھر ساتھ کہتے ہیں اللہ کے خزانے ہیں، اللہ کے خزانے، لیکن جنہیں چاہتے ہیں وہ اپنی مرضی سے دے دیتے ہیں. تو اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں، اے میرے محبوب، آپ کہہ دیں لا اقول لکم عندی خزائن اللہ،
کہ میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ولا اعلم الغیب، اور نہ میں غیب جانتا ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، قل هل یستوی الاعمى والبصیر، اب یہ آیات ہیں تو فرمایا آپ کہہ دیجئے کیا نابینا اور بینا برابر ہو سکتے ہیں، کیا دیکھنے والا اور نہ دیکھنے والا برابر ہو سکتے ہیں، افلا تتفکرون، پھر کیا تم غور نہیں کرتے؟ اور اسی طرح سورہ اعراف کی آیت نمبر 188 اللہ رب العزت فرماتے ہیں قل، اے میرے محبوب آپ کہہ دیجئے، لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، آپ کہہ دیجئے کہ میں اپنی جان کے لیے نفع اور نقصان کا اختیار نہیں رکھتا، الا ما شاء اللہ، مگر جو اللہ چاہے، اور اگر ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخیر، اور اگر میں غیب جانتا ہوتا تو میں بہت سی بلائیاں حاصل کر لیتا، وما مسنی السوء، اور مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی۔ اسی طرح 11واں سپارہ سورہ یونس، اور سورہ یونس کی آیت نمبر 15 ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب ان پر ہماری واضح آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ لوگ جو ہماری، قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدل، تو وہ لوگ جو ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے کہتے ہیں بقرآن هذا، ائت بقرآن هذا غير هذا أو بدل، تو اس کے علاوہ کوئی اور قرآن لے آ یا اسے کچھ بدل دے، تو نبی علیہ السلام کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے، قل، کہہ دیجئے، ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، کہ میں اسے اپنی طرف سے بدل دوں، کہہ دیجئے کہ مجھے اختیار نہیں ہے اس چیز کا کہ میں اپنی طرف سے اس کو بدل دوں، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ اور 12ویں سپارے میں سورہ ہود ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں سورہ ہود کی آیت نمبر 31، ولا اقول لکم عندی خزائن اللہ، اور میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ولا اعلم الغیب، اور نہ میں غیب جانتا ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ میں کہتا ہوں کہ میں بے شک فرشتہ ہوں۔ معزز سامعین، یہ آیات ہیں، اور اسی طرح سورہ جن کے اندر یہ آیت کریمہ موجود ہے کہ جس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اے میرے محبوب کہہ دیجئے، قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا، کہ آپ کہہ دیجئے بلا شبہ میں تمہارے لیے کسی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا، میرے پاس اختیار نہیں ہے۔ اب جن عقائد کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے دلوں میں پختہ کرنے کے لیے نبوت کے 23 سال محنت کی، اور محنت بھی کیسی کی، اتنی محنت کی، تگ و دو کی، سورہ کاف میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، کہ پھر شاید آپ تو خود کو ان کے پیچھے غم سے ہلاک کرنے والے ہیں کہ اگر یہ کافر اس قرآن پر ایمان نہ لائیں۔ یعنی آپ اتنے ان کے لیے محنت کرتے تھے کہ ان کے دلوں میں یہ عقیدہ پختہ ہو جائے، قادر مطلق اللہ رب العزت کی ذات ہے، مختار کل اللہ رب العزت کی ذات ہے، نفع نقصان کا مالک اللہ کی ذات ہے، اور عالم الغیب اللہ کی ذات ہے، جنت اور جہنم کا مالک اللہ کی ذات ہے۔ تو یہ عقائد پختہ کرنے کے لیے جتنی محنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اس سے زیادہ محنت یہ لوگ ان عقائد کے رد میں کرتے ہیں، ان عقائد کو رد کرنے کے لیے کہ اللہ نہیں، نبی علیہ السلام بھی قادر مطلق ہیں، عالم الغیب ہیں، نفع نقصان کے مالک ہیں، جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہیں۔ تو یہ بات آگے چلے گی، میں اس کو دوسری آڈیو میں